حضرت آدم میں سخت پشیمانی پیدا ہوئی ہے میں نے کیا کیا, مجھ سے خطا سرزد ہو گئی, اللہ کے حکم کی میں نے خلاف ورزی کی. لیکن ان کے پاس الفاظ نہیں تھے کن الفاظ میں اللہ سے استغفار کریں, کن الفاظ میں اللہ سے معافی چاہے. اللہ کی رحمت یہ ہوئی کہ اللہ نے الفاظ انہیں خود تلقین فرما دی. یہ اللہ کی شان رحیمی ہے. اصل شے جو ہے وہ انسان کے اندر گناہ پر ندامت کا پیدا ہو جانا ہے, یہ اصل توبہ ہے. علامہ اقبال نے جو بڑی اپنی آغاز ان فوانش شباب میں جو اشعار کہے تھے ان میں سے ایک شعر کو سن کر پھڑک اٹھے تھے اس وقت کے اساتذہ بھی, موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے. انفعال کہتے ہیں شرمندگی کو, شرمندگی سے میری پیشانی پر جو پسینے کے قطرے نمودار ہو گئے میرے پروردگار کو وہ اتنے عزیز ہوئے, اس نے انہیں موتی کی طرح چن لیا. موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے. تو فتلقى آدم من ربه کلمات, ان پر پچھتاوا ہوا, ندامت ہوئی, اللہ نے انہیں الفاظ, وہ الفاظ کیا تھے وہ سورہ اعراف میں ہیں, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے اللہ ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے اور اگر تو نے ہمیں بخش نہ دیا اور رحم نہ فرمایا تو ہم تو خسارہ والوں میں ہو جائیں گے, تباہ ہو جائیں گے, برباد ہو جائیں گے. یہی پر فوری تقابل موجود ہے. غلطی ابلیس سے بھی ہوئی, حکم سے سرتابی ہوئی, لیکن اس پر ندامت نہیں ہوئی, تکبر کی بنا پر اور اکڑ گیا, انا خیر منہ. غلطی آدم سے بھی ہوئی, نافرمانی ہوئی, لیکن اس پر پشیمان ہوئے اور توبہ کی. وہ شیطنت ہے, یہ آدمیت ہے, ورنہ کوئی انسان گناہ سے اور معصیت سے مبرہ نہیں ہے.